अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में मैरिटल रेप यानी कि अज़दवाजी इस्मत दरी से मुतल्लिक़ एक मामले में अपना जवाब दाखिल किया है। इसमें मरकज का कहना है कि अज़दवाजी इस्मत दरी कानूनी नहीं बल्कि एक समाजी इशू है। किसी फैसले पर पहुंचने के लिए वसी सतह पर मुतल्लिक़ा तबक़ात से मशवरे की ज़रूरत है। अज़दवाजी ज़िंदगी में इस्मत दरी के ताल्लुक से मौजूदा क़वानीन में ख़वातीन के लिए काफ़ी इंतज़ामात है। मरकजी हुकूमत ने अपनी दलील पेश करते हुए कहा है कि हिंदुस्तान में शादी को एक बड़ी जिम्मेदारी तस्वुर किया जाता है, जहाँ किस्मों को नाकाबिल तब्दील माना जाता है। शादीशुदा ज़िंदगी में ख़वातीन का इत्तेफ़ाक आईनी तौर से महफूज है, लेकिन इसे कंट्रोल करने वाले सज़ा के इल्तिज़ामात अलग है। अज़दवाजी इस्मत दरी के शिकार खातून के लिए दीगर क़वानीन भी तरकीबें मौजूद है। दफ़ा 375 के इश्तेना 2 को ख़त्म करने से शादी के तस्वर पर मनफी असर पड़ेगा। मरकजी हुकूमत ने मौजूदा हिंदुस्तानी इस्मत दरी कानून की हिमायत की है, जिसमें शौहर और बीवी के दरमियान जिनसी रिश्तों के लिए इसे इश्तना बनाता है। मरकज ने कहा है कि यह मामला कानून से ज्यादा समाजी है, जिसका बराह रास्त असर अवाम पर पड़ सकता है। जेल में ज़ात पर मबनी तफरीक से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ने रियासती हुकूमतों को एक अहम हिदायत दी है। जेलों में कैदियों के साथ हो रही इस तफरीक से मुतल्लिक एक मामले पर समाअत करते हुए अदालत ने कहा है कि जेल में ज़ात पर मबनी तफरीक नहीं होनी चाहिए। ये यकीनी बनाना रियासतों की जिम्मेदारी होती है। कैदियों से उनकी ज़ात पूछने वाला कॉलम नहीं होना चाहिए। अदालत ने सभी रियासतों को 3 माह में मौजूद जेल मैनुअल बदलने का हुक्म दिया है। साथ ही उसने कहा है कि मौजूदा वक्त में आइन के आर्टिकल 15, 17 और 23 समेत दीगर की खिलाफ वर्जी हो चुकी है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़, जस्टिस JP पादीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने तारीखी फैसला सुनाते हुए कहा है कि जेल मैनुअल में मौजूद उन तमाम हिस्से को खत्म किया जाना चाहिए जो इस तरह के इम्तियाज को फरोग देते हैं। जस्टिस चंद्रचूड़ ने वाज़ेह लफ्जों में कहा है कि मरकजी हुकूमत की जेल मैनुअल 2016 की खामियां हैं। इनमें ज़ात की बुनियाद पर कैदियों की दर्जाबंदी पर पाबंदी लगानी चाहिए। राजस्थान के साबिक रुकन असेंबली और राजस्थान हुकूमत में वजीर रहे दानिश अबरार को दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने इंचार्ज की जिम्मेदारी सौंपी है। अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाते हुए दानिश अबरार ने बाबरपुर जिला कांग्रेस कमेटी के 5वें असेंबली हलकों में हर माह की 2 तारीख को मुनाकिद होने वाले ब्लॉक्स की मीटिंग में शिरकत की और सभी लीडरान व ओहदेदारान से दिल्ली असेंबली इलेक्शन 2025 को लेकर तफसीली गुफ्तगू की है। दानिश ने अपने खिताब में कहा है कि दिल्ली मुल्क की राजधानी है और जिस राजधानी को साबिक वज़ीर-ए-आला आन-जहानी शहलाद यक्षत ने ख्वाबों का शहर बनाया था, आज उसकी हालत देखकर बहुत ही ज्यादा दुख होता है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी के लोग आज भी दिल्ली की तरक्की के लिए मुसलसल जदोजहद कर रहे हैं। दिल्ली असेंबली इलेक्शन के लिए हमें और आपको भी मिलकर जमीनी सतह पर मोर्चा संभाल लेना चाहिए। दानिश ने मजीद कहा है कि इस मर्तबा सुस्त रोश से काम नहीं बनने वाला। हर असेंबली के ओहदेदारान को घर घर कांग्रेस पार्टी के तरक्याती मॉडल को पहचानना होगा और ये बताना होगा कि कांग्रेस पार्टी के जमाने में जो काम हुए थे वो आज जो काम हो रहे हैं उनमें कितना फर्क है। साथ ही कांग्रेस लीडर ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी अब जमीन पर उतर चुकी है और मुझे बतौर इंचार्ज यहाँ तैनात किया गया है। हरियाणा में 90 असेंबली सीटों के लिए आइंदा 5 अक्टूबर को वोटिंग होनी है और कल इंतखाबी तशहीर का आखिरी दिन था जो अपने अख्तिताम को पहुंच गया है। रियासत की सभी पार्टियों ने अपना पूरा जोर लगाकर अवाम को अपने हक में खींचने की कोशिश की है। कांग्रेस के साबिक सदर और लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कैद राहुल गांधी भी हरियाणा में इंतखाबी तशहीर के दौरान बीजेपी और दूसरी छोटी पार्टियों को हदफ तनकीद बनाते हुए नजर आए। राहुल गांधी ने हरियाणा के नौह और महेंद्रगढ़ में पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत में जलसाम से खिताब करते हुए वाज़ेह लफ्जों में कहा है कि मुल्क की अवाम को जो कुछ भी हासिल हुआ है वो आइन ने दिया है। बीजेपी RSS के लोग इस आइन को खत्म करना चाहते हैं। साथ ही कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट ने यह भी कहा है कि हरियाणा की अवाम ने कांग्रेस की हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया है। हेती में अब 7 लाख से ज्यादा लोग दाखिली तौर पर बेघर हो चुके हैं, जो जून के बाद से 22% ज्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा के एक तर्जुमान ने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन के नए इदाद-ओ-शुमार का हवाला देते हुए इत्तला दी। अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल की तर्जुमान स्टेफन दुजार्क ने यौमिया ब्रीफिंग में बताया है कि बेघर होने वालों में निस्फ से ज्यादा बच्चे शामिल हैं।
اسٹیفن نے کہا ہے کہ دفتر برائے رابطہ برائے انسانی امور کو حالیہ مہینوں میں بڑھتی ہوئی نقل مکانی پر گہری تشویش ہے، کیونکہ بڑھتے ہوئے اجتماعی تشدد نے ملک میں انسانی بحران کو پیدا کر دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ بے گھر ہونے والوں میں سے تقریباً 3/4 دوسرے صوبوں میں پناہ کی تلاش میں ہیں، جبکہ صرف گرینیڈ سور علاقے میں کل بے گھر ہونے والی آبادی کا نصف حصہ شامل کیا گیا۔ ایک بار پھر کچھ اسکولوں اور کالجوں میں بم دھماکے کی دھمکی دی گئی ہے۔ اس مرتبہ معاملہ تمل ناڈو میں سامنے آیا ہے، جہاں تروچیراپلی ضلع کے 2 نجی خود مختار کالجوں کے علاوہ 7 اسکولز کے بروز جمعرات ای میل کے ذریعے بم کی دھمکیاں موصول ہوئی ہے۔ پولیس کے ذریعے دی گئی جانکاری کے مطابق سینٹ جوزف کالج اور ہولی کراس کالج کے علاوہ کیمپن اینگلو انڈین ہائر سیکنڈری اسکول، سمدھا ہائر سیکنڈری اسکول، مونٹ فورٹ اسکول، آچاریہ شکشا مندر اسکول، راجم کرشنا مورتی پبلک اسکول اور امرتا ودیالیم اسکول کو آج صبح ایک ای میل موصول ہوئی، جس میں دھمکی دی گئی ہے کہ وہاں کسی بھی وقت بم دھماکہ ہو سکتا ہے۔ مذکورہ تعلیمی اداروں میں بم دھماکے کی دھمکی کی خبر ملتے ہی سینئر پولیس افسران نے تمل ناڈو بم ڈیٹیکشن اینڈ ڈسپوزل اسکواڈ اور تمل ناڈو فائر اینڈ ریسکیو سروس کے اہلکاروں کے ساتھ الگ الگ ٹیمیں تشکیل دی۔ پھر ان ٹیموں نے متعلقہ تعلیمی اداروں کی احاطے مکمل تلاشی کی۔ اس تلاشی مہم میں کتوں کو بھی خدمات حاصل کی گئی تھی۔ فی الحال کوئی دھماکہ خیز مواد نہیں ملا ہے، تاہم تلاش جاری ہے۔ ابتدائی تفتیش کے بعد پولیس کو شبہ ہے کہ بم کی دھمکی محض افواہ ہو سکتی ہے۔ نیتی آیوگ کی ایک رپورٹ میں منتبہ کیا گیا ہے کہ ہندوستان کو اگلی کسی بھی وبا سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ کورونا وبا سے پیدا مشکل حالات کو فراموش کرنا زیادہ ہی مشکل ہے، اسی لیے نیتی آیوگ نے اپنی ایک رپورٹ میں اس تعلق سے قدم اٹھانے کی جانکاری دی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ہیلتھ ایمرجنسی یا وباؤں سے نمٹنے کے لیے ایک خاص باڈی ٹیم بنائی گئی ہے۔ اس کا نام پینڈیمک پریڈنس اینڈ ایمرجنسی یعنی PPR ہوگا۔ ساتھ ہی اس میں ریسپانس فیما پبلک ہیلتھ ایمرجنسی مینجمنٹ ایکٹ بنانے کا مشورہ بھی دیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس باڈی کے بنائے جانے کے بعد وبا پھیلنے کے 100 دنوں کے اندر باثر رد عمل یقینی ہو پائے گا۔ قابل ذکر ہے کہ 4 رکنی گروپ کی تشکیل کووڈ-19 کے بعد مستقبل کی وبا سے متعلق تیار کی گئی۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے بہار میں سیلاب سے جان و مال کے نقصان پر انتہائی غم کا افسوس کیا ہے۔ انہوں نے بہار میں پیدا مشکل حالات کے درمیان مرکزی اور ریاستی حکومت سے گزارش کی ہے کہ راحت اور بچاؤ کے کاموں میں تیزی لائی جا سکے۔ ساتھ ہی کھڑگے نے کہا ہے کہ سیلاب متاثرین کی مدد کی جائے۔ دراصل بہار کے کئی اضلاع ان دونوں سیلاب سے متاثر تھا اور افسران نے بدھ کے روز جو جانکاری دی تھی، اس میں بتایا گیا تھا کہ سیلاب متاثرہ سیتامڑھی ضلع میں ہی ڈوبنے سے کچھ لوگوں کی موت واقع ہو گئی تھی۔ اس طرح کی خبروں پر کھڑگے نے ایکس پر لکھا ہے کہ جس میں انہوں نے لکھا کہ سیلاب کا منظر خوفناک ہوتا جا رہا۔ 17 اضلاع میں تقریباً 15 لاکھ لوگ سیلاب سے متاثرہ ہیں۔ اس کے علاوہ بے خبر رہنے کی بھی آرزو کی گئی تھی۔ پل ٹوٹ گئے ہیں اور خصوصاً شمالی بہار میں آفت کے سبب شہریوں کے گھر اجڑ گئے ہیں۔ اس پوسٹ میں کھڑگے نے یہ بھی کہا ہے کہ مرکزی حکومت ان تمام معاملات پر نظر ثانی کرے۔ اسرائیل کے حملوں کی وجہ سے لبنان سے کئی افراد محفوظ مقامات کو منتقل ہوتے گئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ تقریباً 1.2 ملین افراد نے نقل مقام کیا ہے۔ یہ بات لبنان کی مجلس وزراء کی کونسل کی جانب سے جاری کردہ بیان میں بتائی گئی ہے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کے فضائی حملوں اور کارروائیوں کی وجہ سے علاقے میں دہشت اور سنسنی پھیلتی گئی ہے۔ عوام محفوظ مقامات کو جانے کے لیے ترجیح دی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ کئی افراد نقل مقام کرنے کے لیے تیاری کر چکے ہیں اور بعض افراد دوسرے علاقوں میں سکونت اختیار کرتے گئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ کئی افراد نے کرائے کے مکانات حاصل کر لیے۔ اس کے علاوہ سرکاری خانگی مقامات پر بھی افراد پناہ لے ہوئے ہیں اور کئی سو افراد فضائی راستے سے یا پھر زمینی راستے سے شام کی طرف رخ کر گئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ نقل مقام کرنے والے افراد کے لیے لبنان میں 886 سینٹرز قائم کیے گئے۔ وزارت حمل و نقل نے بتایا ہے کہ ہوا بازی سے متعلق قوانین کی خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی۔ یہ بات خبر رساں ادارہ ینہپ نے بتائی ہے۔ ادارے نے مزید بتایا ہے کہ جنوبی کوریا کی ہوا بازی سے متعلق قانون کی خلاف ورزی پر سعودی ایئر لائنز اور قطر اور اس کے علاوہ دوسرے ڈومیسٹک کے علاوہ فارن ایئر لائنز پر جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ سعودی ایئر لائنز پر 100 ملین ون
جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ ہوا بازی سے متعلق حکام سے اجازت حاصل کیے بغیر ریاض اور انچین کے مربوط کرنے والے پروازوں کو معطل کرنے پر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ سعودی ایئر لائنز نے اکتوبر سے ہفتے میں 3 پروازیں چلانے کی منظوری حاصل کی تھی، لیکن ماہ مارچ سے اس پر عمل آوری کے باوجود 27 جون سے پروازیں نہیں چلائی گئی تھی، جس کی وجہ سے جنوبی کوریا کی ہوا بازی سے متعلق عہدیداروں نے جرمانے عائد کیے تھے۔ چیف منسٹر کرناٹک سدارمیہ نے جو MUDA کیس کی تحقیقات کا سامنا کر چکے ہیں، زور دے کر کہا ہے کہ وہ اپنے ضمیر کے مطابق کام کر رہے ہیں اور انہیں یقین ہے کہ سچائی کی فتح ہوگی، کیونکہ انہوں نے ایک بار پھر اپوزیشن کے مطالبات کو مسترد کر دیا ہے۔ یہاں چامنڈی پہاڑیوں پر میسور شاہی خاندان کی دیوی چامنڈیشوری کے مندر کے احاطے میں 10 روزہ دسہرہ تقاریب کے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے جیتنے کا اعلان کیا ہے۔ BJP اور JDS کی طرف سے MUDA یعنی کہ میسور اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی گھوٹالے پر استعفیٰ دینے کے مطالبے کے درمیان چیف منسٹر نے زور دے کر کہا ہے کہ جب تک انہیں عوام اور ان کا آشیرواد حاصل ہے کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے۔ سدارمیہ کو MUDA کیس میں غیر متوقع حلقوں کی حمایت حاصل ہوئی ہے۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبر اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔